गुड इवनिंग। पुराने अहदनामा में से शरीयत की किताबों में से दूसरी किताब यानी खरूज की किताब और उसका नवा बाब, द बुक ऑफ एक्सोडस फ्रॉम द ओल्ड टेस्टामेंट एंड द 9th चैप्टर। पिछले दो अबवाब से हमने देखा कि अब वो जो मूसा और हारून और दूसरी तरफ फिरौन के दरमियान एक कॉन्फ्रंटेशन थी, वो एक सीरियस रुख इख्तियार कर गई। और मैंने आपको पहले भी कहा था कि दिस वाज नॉट अ कॉन्फ्रंटेशन बिटवीन एरन एंड मोसेस एंड Pharaoh on the other side. It was a direct confrontation between God and Pharaoh. ये जंग खुदा और फिरौन की थी, और फिरौन मुल्क मिस्र का खुदा था, बादशाह था। और उसने मूसा से एक गिला किया था। गिला क्या किया? उसने एक कमेंट किया था कि ये यहोवा कौन है, ये वो खुदा जिसको तुम पूछते हो वो कौन है? मैं तो उसको नहीं जानता। और फिर मैंने आपको बताया था कि इससे पहले कि खुदा मिस्र की अदालत करता, जजमेंट करता, ये ज़रूरी था कि खुदा अपना तारुफ करवाए फिरौन के साथ। और खुदा ने एक एक करके 10 आफात नाजिल की मिस्र पर, और हर आफत में वो फिरौन को बताता चला गया कि वो कौन है। लेकिन फिरौन अपने आप को जो खुदा समझता था, वो मुसीबत में तो मान जाता था, लेकिन बाद में लिखा गया कि वो अपना दिल सख्त कर लेता था, और खुदा जो रेवलेशन उसको देना चाह रहा था, दे रहा था, मुकाशफा अपना देना चाह रहा था, उसको उसने कबूल नहीं किया। और जो खुदा के मुकाशफा को रद्द करता है उसका दिल सख्त हो जाता है, और फिर खुदा भी उसको छोड़ देता है। और ऐसे लोगों के लिए फिर खुदा के पास कोई जगह नहीं होती। तो फिरौन ने बार बार अपना दिल सख्त किया। अभी तक हम उन पहली 4 आफात के बारे में जान चुके हैं जो कि मुल्क मिस्र पर भेजी गई। आज हम 3 और आफात के बारे में पढ़ेंगे, अगर वक्त ने हमें इजाज़त दी तो। हम देख चुके हैं कि दरियाए नील का which was again a god for them, the great river Nile, उसका पानी खून हो गया। लोगों को पीने के लिए पानी नहीं मिल रहा था, मछलियां मर गईं, ताफुन उठा पूरे मुल्क में। उसके बाद खुदा ने मेंढक भेज दिए। यू डोंट फील वेरी गुड इन द प्रेजेंस ऑफ फ्रॉग्स। और वहां पर इतने थे कि बिस्तरों पर चढ़ जाते थे, किचन्स में आ गए, घरों के अंदर घुस गए, इतने मेंढक आ गए। फिरौन ने मिन्नत की मूसा से, मूसा ने खुदा से, और यूं वो बला भी टल गई। फिर जुएं आ गई। एंड यू मे वेल नो कि जुएं किस कदर तकलीफ देती हैं, इंसान को खून चूसती। उसके बाद मच्छर का जिक्र यहाँ पर है, अंग्रेजी में फ्लाइज लिखा, लेकिन जो हिब्रू टेक्स्ट है वो कहता है जंगली जानवरों। जंगली जानवरों के गौल खुदा ने भेजे, और उन्होंने पूरे मुल्क को तहस नहस कर दिया। तो अभी तक ये 4 आफात गुजरी थी, और हर आफत के बाद हमने देखा कि उसने खुदा का वो मुकाशफा जो खुदा उसको दे रहा था उसको रद्द किया, अपने दिल को सख्त कर लिया। अब चलते हैं 9वें बाब की तरफ और देखें कि वहाँ हमें क्या बताया जा रहा है। पहली आयत से, तब खुदावंद ने मूसा से कहा, फिरौन के पास जाकर उससे कह कि खुदावंद इब्रानियों का खुदा यूं फरमाता है कि मेरे लोगों को जाने दे ताकि वो मेरी इबादत करें, क्योंकि अगर तू इनकार करे और उनको जाने ना दे और अब भी उनको रोके रखे, तो देख खुदावंद का हाथ तेरे चौपायों पर जो खेतों में हैं, यानी घोड़ों, गधों, ऊंटों, गाय, बैलों और भेड़ बकरियों पर ऐसा पड़ेगा कि उनमें बड़ी भारी मरी फैल जाएगी। नाउ क्या कह रहा है खुदा? खुदा रिलेट कर रहा है अपने आप को बनी इसराइल के साथ।
फिरौन उसको खुदा नहीं मानता, मिस्री उसको खुदा नहीं मानते, इसलिए खुदा कहता है कि जा और फिरौन से कह कि खुदावंद इब्रानियों का खुदा। और क्यों वो इब्रानियों का खुदा है, क्यों वो बनी इसराइल का खुदा है? क्योंकि उनके बाप दादा के साथ, अब्राहम के साथ, इसहाक और याकूब के साथ, और फिर अब आगे चलकर वो बनी इसराइल के साथ अहद में दाखिल होने जा रहा है। सो इज़राइल इज अ कवनेंट पीपल। ये वो लोग हैं जो खुदा के साथ अहद में बंधे हैं। याद रखें, आज तक वो खुदा के साथ अहद में बंधे हुए हैं। और क्या है? मेरे लोगों को जाने दे, दे आर नॉट योर पीपल। तूने उन पर नाजायज कब्जा कर रखा है। दे आर नॉट योर पीपल, दे आर माई पीपल, दे विल नॉट सर्व यू, दे विल सर्व मी। वो मेरी इबादत करेंगे, फिरौन तेरी नहीं करेंगे। उनको जाने दे। और अगर तू उनको रोके रखे तो फिर देखना कि मैं अपना हाथ तेरे मुल्क में चौपायों पर बढ़ाऊंगा, कैटल। और क्या होगा? खेतों में है, यानी घोड़ों, गधों, ऊंटों, गाय, बैलों और भेड़ बकरियों पर। और उन पर मर्री आ जाएगी, वबा फैल जाएगी। हम सुनते रहते हैं, न्यूज़ सुनते रहते हैं, कभी बैलों में, गायों में कोई वायरस आ जाता है, कोई बीमारी आ जाती है, मुर्गियों में आ जाती है। सो एनिमल्स आर ऑल्सो प्रोन टू द टू इन्फेक्शंस। पैरासिटिक इन्फेक्शंस होते हैं, वायरल इन्फेक्शंस होते हैं, बैक्टीरियल इन्फेक्शंस होते हैं, उनको पॉक्सेस निकल आती हैं। तो खुदा ने कहा कि मैं उन पर ऐसी वबा भेजने जा रहा हूं कि वो मरेंगे, एंड इट विल बी अ बिग लॉस टू द नेशन। चौथी आयत में लिखा, और खुदावंद इसराइल के चौपायों को मिस्रियों के चौपायों से जुदा करेगा, और जो बनी इसराइल के हैं उनमें से एक भी नहीं मरेगा। व्हाट्स द डिफरेंस? इसराइल, बनी इसराइल खुदा के लोग हैं, वो उसके साथ अहद में शामिल हैं। मिस्री खुदा के साथ अहद में शामिल नहीं हैं। और अगर वो अहद में शामिल नहीं है तो उनका खुदा के साथ, यहोवा के साथ, युद्ध है वाव है के साथ कोई रिश्ता नहीं है। उसने कहा, आई एम गोइंग टू मेक अ वेरी क्लियर डिस्टिंक्शन नाउ बिटवीन माई पीपल एंड योर पीपल। मेरे लोगों के चौपाए नहीं मरेंगे, एक भी नहीं मरेगा। तेरे लोगों के सब चौपाए मार डाले जाएंगे। और खुदावंद ने एक वक्त मुकर्रर कर दिया और बता दिया कि कल खुदावंद इस मुल्क में यही काम करेगा। दिस वॉज अ मैसेज टू फैरो थ्रू मोसेस एंड एरन। और खुदावंद ने दूसरे दिन ऐसा ही किया, और मिस्रियों के सब चौपाए मर गए, लेकिन बनी इसराइल के चौपायों में से एक भी ना मरा। चुनाचे फिरौन ने आदमी भेजे तो मालूम हुआ कि इसराइलियों के चौपायों में से एक भी नहीं मरा है, लेकिन फिरौन का दिल मुतासिब था और उसने लोगों को जाने ना दिया। द सेम थिंग एज इट वॉज प्रोक्लेम, जैसा कहा गया वैसा ही हुआ। अब ये बहुत बड़ी निशानी थी अहले खिरत के लिए कि भाई एक ही मुल्क है, इलाका फर्क है, जश्न का इलाका है, वहां तो एक चौपाया भी नहीं मरा और यहां सारे चौपाए मर गए। तो अगर कोई अहले दानिश होते, कोई अहले खिरत होते, तो वो जान लेते कि देयर इज अ डिफरेंस, और वो कोशिश करते उस डिफरेंस की वजह जानने के लिए, लेकिन उन्होंने ऐसा ना किया। सो चौपाए मर गए। लेकिन क्या हुआ? फिरौन का दिल मुतासिब था, he wouldn't let them go। उसने फिर इनकार किया। जाहिर है जानवरों की मौत का थोड़ा सा फाइनेंशियल पिंच तो हुआ होगा, नुकसान हुआ, लेकिन चूंकि उसकी अपनी जान पर अभी तक कुछ नहीं आया, इसलिए उसको इतना फर्क नहीं पड़ा, उसने लोगों को जाने ना दिया। नाउ वी कम टू द फिफ्थ
rather the sixth pestilence, है ना, वो जो छठी आफत खुदा ने मिस्र पर भेजी, उसके बारे में अब हम जानते हैं। 9वां बाब है और उसकी 8वीं आयत। और खुदावंद ने मूसा और हारून से कहा कि तुम दोनों भट्टी की राख अपनी मुट्ठियों में ले लो। और मूसा उसे फिरौन के सामने आसमान की तरफ उड़ा दे, और वो सारे मुल्क मिस्र में बारीक गर्द होकर मिस्र के आदमियों और जानवरों के जिस्म पर फोड़े और फफोले बन जाएगी। नाउ आप धमकी भी नहीं दे रहे, उसको कोई टाइम भी नहीं दिया जा रहा सोचने के लिए। इससे पहले जब वो जुएं आई थी तो खुदा ने कहा था जमीन की गर्द लेकर, है ना, उसको हवा में उड़ा दो तो वो जुएं बन जाएंगी। यहां पर खुदा ने कहा भट्टी की राख लेकर, मूसा को हुक्म दिया भट्टी की राख लेकर उसको बिखेरा जाएगा हवा में। मूसा उसे फिरौन के सामने आसमान की तरफ उड़ा दे, और वो क्या हो जाएगा, जहां जहां जाकर वो पड़ेगी वहां पर फोड़े फिंसियां फफोले निकल आएंगे इंसानों के जिस्म पर। रिमेंबर, जानवर तो पहले ही मर चुके हैं। सो वो भट्टी की राख लेकर फिरौन के आगे जा खड़े हुए, और मूसा ने उसे आसमान की तरफ उड़ा दिया, और वो आदमियों और जानवरों के जिस्म पर फोड़े और फफोले बन गई। और जादूगर फोड़ों की सबब से मूसा के आगे खड़े न रह सके, क्योंकि जादूगरों और सब मिस्रियों के फोड़े निकले हुए थे। और फिर खुदावंद ने फिरौन के दिल को सख्त कर दिया, उसने जैसा खुदावंद ने मूसा से कह दिया था उनकी ना सुनी। जस्ट इमेजिन, हमारे जिस्म पर एक दाना निकल आए कहीं, और गर्मियों में तो गर्मी दाने जब निकलते हैं तो कितनी तकलीफ का बायस होते हैं, हालांकि छोटे छोटे से दाने होते हैं। एक दाना, एक फोड़ा निकल आए जिस्म पर तो किस कदर तकलीफ का बायस होता है। यहां पर उनके जिस्म भर गए फोड़ों और फफोलों से, और कितनी तकलीफ में होंगे वो। बट स्टिल Pharaoh wouldn't let the Israelites go, ना, वो अपनी जिद पर अभी भी अड़ा हुआ है। उसने नहीं मानना खुदा की खुदाई को, उसकी बड़ाई को, उसकी अजमत को। एक्नॉलेज नहीं करना खुदा को, बनी इस्राएल के खुदा को। और यूं ये छठी आफत भी उन पर आई। 5वीं आफत में हमने देखा the animals, the domesticated animals were affected, और यहाँ पर उनके अपने जिस्म इफेक्ट हो गए। अयूब की कहानी हम सब जानते हैं कि उसके जिस्म पर इसी तरह से फोड़े फिंसियां निकली हुई थी, और वो ठीकरे लेकर उनको खुजाता रहता था। It's how painful and how irritating it is। और फिर भी इससे भी फिरौन का दिल अभी तक नहीं पसीजा। And thus we go to the 7th pestilence, 7वीं आफत की तरफ हम चलते हैं जो खुदा ने भेजी। और इसके बारे में हमें बड़ी तफसील से अब इसके बाद जो आफात आ रही हैं उसके बारे में हमें काफ़ी लंबी चौड़ी तफसील होगी। मुकालमा भी बढ़ जाएगा खुदा का मूसा और हारून के वसीले से फिरौन के साथ। 13वीं आयत से, फिर खुदावंद ने मूसा से कहा कि सुबह सवेरे उठकर फिरौन के आगे जा खड़ा हो और उसे कह कि खुदावंद इब्रानियों का खुदा यूं फरमाता है कि मेरे लोगों को जाने दे ताकि वो मेरी इबादत करें। सुबह सवेरे, तड़के। नाउ इट शोज अर्जेंसी, जल्दी है। अब चीज़ें जो हैं अपने इख्तिताम की तरफ बढ़ रही हैं। मूसा और हारून के लिए जल्दी नहीं है, खुदा के लिए जल्दी नहीं है। द मैसेज इज फॉर फ़ारो, उसके लिए अब वक्त कम रह गया है,
اور ویسے بھی بادشاہ ہے، صبح سویرے اٹھ کر وہ دریا پہ جاتا تھا رفع حاجت کے لیے، نہانے دھونے کے لیے، جو کچھ بھی اس کے مارننگ ریچولز ہوتے ہوں گے، شاید پوجا پاٹ کے لیے بھی. تو کہا کہ جاؤ صبح سویرے اسے جا کر دریا کے کنارے ملو، کیونکہ میں اب کی بار اپنی سب بلائیں تیرے دل اور تیرے نوکروں اور تیری رعیت پر نازل کروں گا، تاکہ تو جان لے کہ تمام دنیا میں میری مانند کوئی نہیں ہے. خدا نے کہا وہ مجھے نہیں جانتا، میں پہلے اپنی پہچان کراؤں گا. وہ مان گیا تو ٹھیک ہے، ادروائز پہ اس کی عدالت کروں گا. اس نے کہا اب اس کے بعد تو دیکھے گا کہ تیری رعیت کے ساتھ، تیرے ساتھ میں کیا کرتا ہوں. اور اگر تو نے جان لیا کہ پوری دنیا میں میرے جیسا کوئی اور معبود نہیں ہے تو جان بخشی ہو جائے گی، otherwise you will have to face the consequences. اور میں نے تو ابھی ہاتھ بڑھا کر تجھے اور تیری رعیت کو وبا سے مارا ہوتا اور تو زمین پر سے ہلاک ہو جاتا. Now God is telling him in plain words، ہے نا. ابھی تک خدا نے اتنا کلیئرلی بات نہیں کی تھی فرعون کے ساتھ، اب وہ بالکل کلیئرلی بتا رہا ہے کہ تجھے اب تک اس نتیجے پر پہنچ جانا چاہیے تھا کہ میری مانند اور کوئی خدا نہیں ہے، کوئی معبود نہیں ہے اس دنیا میں، اور میں چاہتا تو اپنی رعیت کے ساتھ اب تک ہلاک ہو چکا ہوتا. یہ بھی میرے دائرہ اختیار میں ہے، یہ بھی اس کی بھی میں قدرت رکھتا ہوں. پر میں نے تجھے فی الحقیقت اس لیے قائم رکھا ہے کہ اپنی قوت تجھے دکھاؤں، تاکہ میرا نام ساری دنیا میں مشہور ہو جائے. تو نے کہا تھا تو مجھے نہیں جانتا، میں اپنا تعارف تیرے ساتھ کرانا چاہتا ہوں. and through you others will also know، دوسرے لوگ بھی جان جائیں گے کہ میں کون ہوں. کیا تو اب بھی میرے لوگوں کے مقابلہ میں تکبر کرتا ہے کہ ان کو جانے نہیں دیتا؟ تکبر تو ہے، غرور ہے خدائی کا، بادشاہت کا. وہ بادشاہ ہے، وہ خدا ہے، اس کی پوجا ہوتی ہے، تو غرور تو ہے، تکبر ہے. اور ایک واحد چیز اگر میں کہوں جو خدا کو ناپسند ہے، سب سے زیادہ ناپسند ہے، تو وہ تکبر ہے. کیا تو اب بھی میرے لوگوں کے مقابلہ میں تکبر کرتا ہے اور ان کو جانے نہیں دیتا؟ دیکھ میں کل اسی وقت ایسے بڑے بڑے اولے برساؤں گا جو مصر میں جب سے اس کی بنیاد ڈالی گئی آج تک نہیں پڑے. The sky will rain hail، اولے برسیں گے، اور اتنے بڑے بڑے اولے برسیں گے کہ اس کے سامنے کھڑا نہیں رہا جا سکے گا. مجھے ایک واقعہ یاد آ گیا. میں کالج میں تھا، کیڈٹ کالج کوہاٹ میں تھا، اور وی ور گیٹنگ ریڈی فار اسپورٹس. تو ہم سب نے شارٹس پہنی ہوئی تھی، ٹی شرٹس پہنی ہوئی تھیں. وی ور ریڈی فار دا اسپورٹس. لیکن اس سے پہلے مجھے اور میرے ایک دوست کو شاپنگ سینٹر جانا تھا جسٹ ٹو پرچیز سم تھنگ. ہم دونوں جب شاپنگ سینٹر کے لیے نکلے تو آدھے راستے میں اچانک ژالہ باری شروع ہو گئی، اور میں نے اس سے پہلے اتنے بڑے بڑے اولے نہیں دیکھے تھے. اینڈ اٹ واز پلین گراؤنڈ، ہمارے پاس چھپنے کی بھی کوئی جگہ نہیں تھی. جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا، وی ور ویئرنگ شارٹس ایٹ دیٹ مومنٹ. ان میں سے ایک اولا میرے ساتھ، جو میرا ساتھی تھا، دوست تھا، اس کی ران پر آ کر لگا. اینڈ یو کانٹ امیجن کہ وہاں زخم بن گیا. اتنا بڑا تھا، اتنے بڑے سائز کا وہ اولا تھا. ناؤ ہیل ہلکا پھلکی جب ہوتی ہے ژالہ باری تو ہمیں اچھا لگتا ہے، اٹس گڈ. لیکن اگر اتنے بڑے بڑے سائز کے اولے گرنے لگیں کہ وہ آپ کو زخمی کر دیں، مار ڈالیں، تو اٹس
frightening. اور خدا نے کہا میں اولے برساؤں گا، اور کیسے ہوں گے؟ انپریسیڈنٹڈ، اس سے پہلے اس سائز کے اولے کبھی مصر میں نہیں پڑے۔ پس آدمی بھیج کر اپنے چوپایوں کو اور جو کچھ تیرا مال کھیتوں میں اس کو اندر کر لے، تاکہ جتنے آدمی اور جانور میدان میں ہوں گے اور گھر میں نہیں پہنچائے جائیں گے ان پر اولے پڑیں گے اور وہ ہلاک ہو جائیں گے۔ سو فرعون کے خادموں میں جو خداوند کے کلام سے ڈرتا تھا، وہ اپنے نوکروں اور چوپایوں کو گھر میں بھگا لے آیا، اور جنہوں نے خداوند کے کلام کا لحاظ نہ کیا، انہوں نے اپنے نوکروں اور چوپایوں کو میدان میں رہنے دیا۔ اب خدا ان کو فور وارننگ دے رہا ہے کہ یہ اس قدر بڑی آفت آنے والی ہے، اپنا بچاؤ کر لو گے تو بچ جاؤ گے۔ Now what is God trying to gauge here? وہ یہ دیکھنا چاہتا ہے کہ اتنا کچھ ہو جانے کے بعد کیا وہ میری بات کا بھرم رکھتے ہیں، میری بات کو مانتے ہیں یا نہیں؟ تو کچھ نے تو مان لی اور کچھ نے نہیں مانی۔ اور خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ اپنا ہاتھ آسمان کی طرف بڑھا، تاکہ سب ملک مصر میں انسان اور حیوان اور کھیت کی سبزی پر جو ملک مصر میں ہے اولے گریں۔ اور موسیٰ نے اپنی لاٹھی آسمان کی طرف اٹھائی، اور خداوند نے رات اور اولے بھیجے اور آگ زمین تک آنے لگی، اور خداوند نے ملک مصر پر اولے برسائے۔ واٹ اے اسٹرینج کمبینیشن! ایک طرف اولے، دوسری طرف آگ، آسمانی بجلی گری ساتھ ساتھ۔ سو اٹ واز اے تھنڈر اسٹارم، ہے نا؟ پس اولے گرے اور اولوں کے ساتھ آگ ملی ہوئی تھی، اور وہ اولے ایسے بھاری تھے کہ جب سے مصری قوم آباد ہوئی ایسے اولے ملک میں کبھی نہیں پڑے تھے۔ اور اولوں نے سارے ملک مصر میں ان کو جو میدان میں تھے، کیا انسان کیا حیوان، سب کو مارا، اور کھیتوں کی ساری سبزی کو بھی اولے مار گئے، اور میدان کے سب درختوں کو توڑ ڈالا۔ So it was severe. It was hell. آگ برس رہی ہے اور ساتھ میں اولے۔ میں نے پہلے کہہ دیا ہے، بڑی سٹرینج سی کمبینیشن۔ ایک طرف جمع ہوا پانی ہے اور دوسری طرف آگ کی بات ہو رہی ہے، تو بجلی ہے، آسمانی بجلی ہے، اس کی کوندیں ہیں جو زمین تک لپک رہی ہیں، اور ساتھ میں اولے برس رہے ہیں۔ لیکن خدا نے یہاں پر بھی ایک ڈسٹنکشن، ایک تفریق کر دی۔ مگر جشن کے علاقے میں جہاں بنی اسرائیل رہتے تھے اولے نہیں گر رہے۔ جہاں وہ لوگ رہتے تھے جو اس کے عہد میں اس کے ساتھ شامل تھے، the hail did not fall. تو ڈسٹنکشن کر دی خدا نے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو میرے ساتھ میرے عہد میں شامل ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جو میرے ساتھ میرے عہد میں شامل نہیں، مجھے جانتے نہیں اور مجھے رد کرتے ہیں، میرے مکاشفہ کو رد کرتے ہیں، میری ریولیشن کو رد کرتے ہیں۔ تب فرعون نے موسیٰ اور ہارون کو بلوا کر ان سے کہا کہ میں نے اس دفعہ گناہ کیا۔ خداوند صادق ہے اور میں اور میری قوم ہم دونوں بدکار ہیں۔ واو، واٹ اے فیکچول سٹیٹمنٹ! میں اور میری قوم دونوں بدکار ہیں۔ اگر کوئی صادق ہے، کوئی راست باز ہے، تو وہ تمہارا خدا ہے، وہ یود ہے، واو ہے یاہوے ہے، یہوہ ہے۔ واٹ اے فیکچول سٹیٹمنٹ! یہی تو کرنا ہے نا، یہی کرنا ہے، اپنے گناہ کا اور خدا کی راست بازی کا اقرار کرنا، and then we are through، صدق کے دل سے۔ خداوند سے شفاعت کرو، کیونکہ یہ زور کا گرجنا اور اولوں کا برسنا بہت ہو چکا، اور میں تم کو جانے دوں گا اور تم اب رکے نہیں رہو گے۔ اب ڈرا ہے فرعون، ہے نا؟ جب آسمان کڑک رہا ہے، بادل گرج رہے ہیں، اولے برس رہے ہیں، now he is terrified۔ پلیز جا کر انٹرسیڈ کرو، شفاعت کرو،
میرے لیے، میرے لوگوں کے لیے کہ یہ بند ہو جائے۔ تب موسیٰ نے اسے کہا کہ میں شہر سے باہر نکلتے ہی خداوند کے آگے ہاتھ پھیلاؤں گا اور رعد موقوف ہو جائے گا اور اولے بھی پھر نہ پڑیں گے، تاکہ تو جان لے کہ دنیا خداوند ہی کی ہے۔ یہ سب کچھ اس لیے ہو رہا ہے کہ فرعون کسی طرح سے یاہوے، یاہووا، یوت ہے واو ہے کو جان لے۔ لیکن میں جانتا ہوں کہ تو اور تیرے نوکر اب بھی خداوند خدا سے نہیں ڈرو گے۔ اب تو پہلے تو خدا نے موسیٰ کو بتایا تھا، اب تو موسیٰ کا اپنا تجربہ بھی بیچ میں شامل ہو گیا۔ پس سن، اور جو کو تو اولے مار گئے تھے، لیکن جو کی بالیں، پس سن اور جو کو تو اولے مار گئے تھے کیونکہ جو کی بالیں نکل چکی تھی اور سن میں پھول لگے ہوئے تھے، پر گیہوں اور کٹھیا گیہوں مارے نہ گئے کیونکہ وہ بڑھے نہ تھے۔ تو جو کی تو فصل تباہ ہو گئی، گندم ابھی پھولی نہیں تھی اس لیے بچ گئی۔ اور موسیٰ نے فرعون کے پاس سے شہر کے باہر جا کر خداوند کے آگے ہاتھ پھیلائے، سو رعد اور اولے موقوف ہو گئے اور زمین پر بارش تھم گئی۔ جب فرعون نے دیکھا کہ می اور اولے اور رعد موقوف ہو گئے تو اس نے اور اس کے خادموں نے اور زیادہ گناہ کیا کہ اپنا دل سخت کر لیا، اور فرعون کا دل سخت ہو گیا، اور اس نے بنی اسرائیل کو جیسا خداوند نے موسیٰ کی معرفت کہہ دیا تھا جانے نہ دیا۔ اگین انڈر ڈیوریس تو مان گیا، لیکن جیسے ہی وہ بلا ٹلی، وہ آفت ٹلی، پھر مکر گیا۔ یہی حال کچھ ہمارا بھی تو ہوتا ہے نا، مصیبت پڑتی ہے تو خدا یاد آ جاتا ہے، پھر روتے ہیں نہ، گڑ گڑاتے ہیں، دعائیں کرتے ہیں، بچا لے اے مالک بچا لے۔ آفت ٹل جاتی ہے کچھ عرصے بعد اپنی پرانی روٹین پر، اس وقت تو منتیں مانتے ہیں، میں یہ کروں گا، میں وہ کروں گا، آئندہ میں تیرا بندہ بن کے رہوں گا، لیکن جیسے ہی وہ مصیبت ٹل جاتی ہے ہم واپس اپنی روش پر آ جاتے ہیں۔ اور ہم تو یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم خدا کو جانتے ہیں۔ فرعون نے تو سر عام کہا تھا میں نہیں جانتا اس کو۔ تو خدا ہم سے بھی تو اپنی پہچان کراتا ہے، کیا ہم اس کے مکاشفہ کو قبول کرتے ہیں، اس کو اپنی زندگی کا حصہ بناتے ہیں؟ نہیں بناتے تو پھر ہمارے دل سخت ہیں۔ اگر ہم خدا کے مکاشفہ کو، اس کے کلام کو قبول نہیں کرتے تو پھر ہمارے دل بھی فرعون کے دل کے جیسے ہیں، ہم ان کو سخت کر لیتے ہیں۔ اور یاد رکھیے گا خدا موقع ضرور دیتا ہے، مواقع دیتا ہے نا، بٹ الٹیمیٹلی ایک جگہ پر آ کر اس کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو جاتا، الاسٹیسٹی اس کے صبر کی ختم ہو جاتی ہے، اور پھر وہ عدالت کرتا ہے۔ اور مبارک ہے وہ شخص جو اس کی عدالت کی ہولناکی سے بچ جائے۔ It is going to be dreadful۔ خدا کی عدالت کے سامنے کھڑا ہونا آسان کام نہیں ہے۔ آپ کتنی بھی تیاری کر لیں سٹل، ہاں اگر خدا کے مکاشفہ کو قبول کر لیا ہے، اس کو رد نہیں کیا، تو then you will be confident کہ جتنی بھی کڑی عدالت کیوں نہ ہو جائے میں بچ جاؤں گا، کیونکہ میں نے خدا کو قبول کر لیا، اس کے مکاشفہ کو قبول کر لیا۔ تو یہ جو دل کا سخت ہونا ہے، خدا ہمارے دل سخت نہیں کرتا، وہ ہمارا تماشا نہیں بنانا چاہتا، ہم خود اس کے مکاشفہ کو رد کر کے اس کی عدالت کے تخت کے سامنے اپنے آپ کو لے آتے ہیں، عدالت کا حقدار بنا دیتے ہیں۔ اور پولس رسول نے افسیوں کے خط میں کہا تھا نا، ہم ایٹ آر بیسٹ ہم غضب کے فرزند ہیں۔
ہم وہ ہیں کہ جن پر خدا کا قہر ٹوٹنا چاہیے تھا. سو دیٹ از ہاؤ تھنگز آر. خدا اپنے آپ کو ظاہر کرتا ہے. ہمارا فرض کیا ہے؟ اس کے مکاشفہ کو قبول کر. خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے. آمین.